बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। और जो मेरे बहन भाई बीमार हैं, परेशान हैं, अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक इनको जल्द सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। दिन भर के कामों से थका होता है, मुश्किल और मुशक्कत वाला काम है, अपने नफ्स को कुर्बान कर करके रोता है। यकीनन कोई बड़ी तलब ही होती है इंसान की, तो वो उठता है। इसका अल्लाह पर अव्वल दर्जे का यकीन होता है। फिर ऐसे में जब सर्दियों की ठिठुरती हुई रातों में जो लोग उठते हैं ना, इनके लिए ये कितनी बड़ी बात है। सोचिए जरा, अल्लाह पाक ने इनको क्या क्या फजीलत और इनामात से नवाजा होगा। अल्लाह पाक इनसे कितने खुश होते होंगे। कहते हैं कि जब कोई चढ़ती जवानी वाला सर्दियों की ठंडी रात में अपने गर्म बिस्तर को छोड़कर तहज्जुद के लिए उठता है और ठंडे पानी में वजू के लिए हाथ डालता है, और जब वो सजदा करता है ना, इसे देख के अल्लाह पाक मुस्कुराते हैं। सोचे वो बंदा कितनी शान वाला होगा जिसको देख के रब मुस्कुराता है। रब अपने मलाइका यानी के फरिश्तों से फरमाता है कि तुम गवाह रहना, मेरे इस बंदे ने मुझसे मांगा है, मैंने इसे अता किया। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, किस कदर खूबसूरत बात है। बात से एक बात और समझ आती है कि तहज्जुद जहाँ एक मेहनत तलब नमाज है, वहीं हमें ये समझ आता है कि आसान मरहला नहीं है। हर किसी को ये सजदा अता नहीं होता, वो रब जिसे चाहे चुन लेता है। तकब्बुर की बजाय हमें हर लम्हा इस रब का शुक्र गुजार होना चाहिए जिसे सजदा अता कर देता है और सर्दियों की यक बस्ता ठंडी रातों में गहरी नींद को कुर्बान करके वही उठ सकता है जो या तो अल्लाह का आशिक हो या तालिब सादिक। मतलब की बातों की हद तक की बात नहीं है ये, जिसे वाकई कुछ पाने की शिद्दत होती है ना, तो तहज्जुद को जरूर अपनाएगा। कुछ उलमा कहते हैं कि अगर आपको तलब हो, मोहब्बत हो, सच्ची नीयत हो, वाकई चाहते हैं वो हमें मिले, तो डेफिनेटली वो तहज्जुद अदा करेगा। इस दर पर वो जरूर आएगा। बहुत से रूहानियत की बुलंदी पर पहुंचने वालों ने इसको अपना कर बहुत कुछ हासिल किया। तलब सच्ची हो तो इसे इस चीज की कोई परवाह नहीं होती कि सर्दी कितनी है, गर्मी कितनी है, मेरे पास जगह है या नहीं। वो तो बस अपने रब को मनाना चाहता है। तजुर्बात से ये बात साबित है कि वक्त तहज्जुद जो मांगा गया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इससे भी बढ़कर अता किया। इसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिन के उजाले के ढलने के वक्त मुकर्रर कर रखे हैं, वैसे ही इसने रात के अंधेरों का इख्तिताम भी लिख रखा है। और तहज्जुद की इस ठंडी अंधेरी रातों में तवील सजदों के साथ जब अल्लाह को रो रो कर आप अपने दिल का हाल सुनाते हैं, गौर करें। सजदे से फजर, तहज्जुद के सजदे से फजर तक के अंधेरे में सब हम अल्लाह के हवाले कर देते हैं। इसके बाद फजर की रोशनी क्या बताती है? फजर के आवाज से अल्लाह भी तो रोशनियां दिखा कर समझा रहा होता है कि गम के अंधेरों के बाद मैं तुम्हारी जिंदगियों में भी तो ऐसे उजाले करूंगा। सब मेरी अपनी तरफ की बातें तो नहीं हैं, बल्कि कुरान पाक की नियत इसमें शामिल है। अल्लाह पाक खुद फरमा रहा है ताकि आपको यकीन आए, इसलिए खुद अल्लाह इसे आसार देकर इंसान को समझा रहा है। सूरह बकरा की आयत नंबर 164 में जब आसमानों और ज़मीन के पैदा करने में और दिन के बदलने में और जहाज़ों में जो दरिया में लोगों को फ़ायदा पहुंचाने वाली चीज़ें लेकर चलते हैं, और इस पानी में जिसे अल्लाह ने आसमान से नाजिल किया है, फिर इससे मुर्दा ज़मीन जिंदा करता है, इसमें हर किस्म के चलने वाले जानवर फैलाता है, और हवाओं के बदलने और बादल में जो आसमान और ज़मीन के दरमियान हुक्म की ताबे हैं, बता इन सब ही में अकल वालों के लिए निशानियां हैं। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत ज़्यादा प्यारी आयत थी। और अगर इस सब के बाद भी हमें यकीन करना मुश्किल हो रहा है, तो फिर ये हमारी नज़र की ही कोताही है। खुदाए बर्तर ने ये निज़ाम बनाया, सर्दी, गर्मी, अंधेरे, उजाले, ये सब तब्दीलियाँ क्या हैं? क्या समझाना चाह रहा है वो हमें? ये कायनात अल्लाह ने इंसानों के लिए ही बनाई है, और भी इंसानों ने ही करना है, जानवरों परिंदों ने नहीं। हम पर यह आजमाइश आती ही इसलिए है ताकि गौर करें, समझें। जब कहते हैं ना कि कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, इस लम्हे इन चीजों पर तो गौर करना होता है, वहीं से तो हमें रास्ता मिलता है। खुदा की कुदरत पर यकीन आएगा। फिर क्यों लगता है कि आप जो इतनी मेहनत कर रहे हैं रातों को जाग कर रब को मनाने की, तो कभी नहीं देगा? ऐसा नहीं है। जब हमेशा वो अल्लाह अंधेरा कायम नहीं रखता, तो फिर आपकी जिंदगी के अंधेरे को क्यों कायम रखेगा? हाँ,
کبھی کبھی ایسا ضرور لگتا ہے کہ ہم اس درد سے کبھی نکل ہی نہیں سکتے، لیکن دیکھیں وہ ہمارا رب ہے نا، وہ کہیں نہ کہیں سے ہمارے لیے راستہ بنا رہا ہوتا ہے۔ اور کیا لگتا ہے یہ آنسو تہجد کی راتوں میں ہر نماز کے سجدوں میں جو ہم بہاتے ہیں وہ معمولی ہیں؟ لوگوں کی نظروں میں وہ پانی ہوں گے، لیکن اللہ خالق بادشاہ ہے، بہت سے بھی بڑا ہے۔ وہ ہمارے ایک ایک آنسو کا حساب رکھتا ہے، ہمارے آنسو ضائع نہیں کرتا ہے، چاہے اللہ کی محبت میں ہلکی سی نمی بھی ہو، چاہے وہ آپ کو محسوس نہ ہوتی ہو، پر وہ جو رب ہے نا وہ سب جانتا ہے کہ تمہاری آنکھیں کس وقت کتنی اور کیوں نم ہوئی ہیں، دل میں اٹھی ایک ایک ٹیز سے وہ واقف ہے، اور اس کے انعام میں اللہ کا پہلا انعام یہ ہے آپ کے دل کو اپنی یاد سے بھر دیتا ہے، اس لیے تو وہ یہ تہجد کے سجدے دیتا ہے۔ وہ اگر اللہ چاہے بنا سجدے کے بھی دے سکتا ہے نا، لیکن شاید آپ غور نہیں کر رہے، آپ کا پہلا انعام ہی یہ ہے جو اس نے اپنے قریب کیا ہے، اس نے سجدے دیے ہیں آپ کو طلب دی ہاتھ اٹھوانے کی، تو یہ معجزے کرنے اس نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بیان اس رب کی طرف لگ جاتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا ہوتی ہے، آنکھوں کا خوف طاری ہوتا ہے۔ یہ ہیں کمالات نماز تہجد کے۔ بندہ تو جاتا ہے بعض دفعہ کسی دنیاوی غرض کے لیے جسے وہ رب کریم روکتا بھی نہیں ہے، ایسے بھی صحیح یہ آیا تو صحیح میرے پاس، اور کب کہا کہ میں دنیاوی چیزیں بھی عطا نہیں کروں گا، تو مجھ سے مانگ تو صحیح۔ یہ تو ہم ہیں نا جو جلدی ہمت ہار جاتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں، شیطان کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں، اس کے وسوسوں میں آ جاتے ہیں۔ بھلا آپ سوچیں، رب خود بلاتا ہے کہ آؤ مجھ سے مانگو میں دوں گا، ہے کوئی مانگنے والا تو وہ سب کو دے سکتا ہے، تو آپ کو کیوں نہیں دے سکتا؟ ہاں وہ کئی دفعہ ہماری چیزوں کو ہم سے دور کرتا ہے، لیکن ہماری ہی حفاظت کے لیے، ہماری ہی بہتری کے لیے، اور بعض دفعہ ہمیں آزمانے کے لیے ہمیں امتحان پوشیدہ ہوتے ہیں۔ اس لیے اللہ سے پیچھے نہ ہٹیں بلکہ اور اللہ کے قریب ہو جائیں، پھر وہ عطائیں ایسی کرتا ہے جو ہماری امید سے بھی بڑھ کر ہوتی ہے۔ جو ہار نہیں مانتے وہ بے شمار انعامات سے نوازے جاتے ہیں۔ یہ آزمائش تو وقتی ہوتی ہے، ہمارے صبر یقین کا ایک ٹیسٹ ہوتی ہیں، اور دیکھیں لوگ اتنے شیطانی بہکاووں میں بھی آ جاتے ہیں، نماز چھوڑ دیتے ہیں، تہجد چھوڑ دیتے ہیں، اللہ سے مانگنا چھوڑ دیتے ہیں، اور یہی تو ہماری بہت بڑی غلطی ہوتی ہے کہ ہم منزل کے قریب آ کر پیچھے ہٹ جاتے ہیں کہ جو شیطان کی چاہ ہوتی ہے ہم اسے پورا کر دیتے ہیں، جبکہ ہمیں تو اس ٹائم ثابت قدم ہونا ہوتا ہے۔ جس رب نے ایک کن سے یہ دنیا ہی اس رب نے بنا دی، اس رب پر اتنا بس یقین تھا اس رب کے لیے آپ کی خواہش کو پورا کرنا کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ناممکن ہے دعاؤں سے ملنا، تو دیکھیں یہ یاد رکھیں کہ کوئی عام بات نہیں کہ اللہ خود دعویٰ کر رہا ہے کہ میں ہر چیز پر قادر ہوں۔ اس رب کے لیے کیا مشکل ہے؟ بھلا ناممکن کو ممکن کرنا اسے آتا ہے۔ ذرا لمحے کو یہ سوچ لیں کہ اس کائنات کے جدوجہد صرف انسان کو کرنا ہے، اور کو نہیں۔ اگر تہجد کا یہ خوف کہ اللہ قبول کرے گا یا نہیں، تو کبھی سوچا ہے کہ پھر اس اللہ نے تہجد کے وقت پہلے آسمان پر کیوں آتے ہیں؟ وہ ہمارے اتنے قریب آ کر کہتے ہیں نا کہ ہے کوئی مانگنے والا جسے میں دوں؟ کبھی سوچا ہے، کبھی غور کیا ہے؟ پھر بھی شک آئے تو اللہ کیوں نفل نمازوں میں اسے ہی نماز کا ذکر کرتا ہے؟ کچھ بات تو ہے، آخر قرآن حدیث لوگوں کی زندگیوں کے واقعات تجربات معجزات سے ثابت ہوتا ہے اس کے کتنے زیادہ فائدے ہیں، اس کے انعامات کتنے ہیں۔ جہاں ہار کر گناہوں کی طرف چل پڑتے ہیں، اپنی من پسند چیز کو حاصل کر سکتے ہو، اس کے پاس آ کر خواہ وہ من پسند چیز کوئی بھی ہو، آپ کی تعلیم، محبت، دولت، عزت، نوکری، من پسند شادی، اولاد، سب کچھ مانگیں اللہ سے، وہ سب عطا کرے گا آپ کو۔ سوچا ہے کبھی کہ اب تک اگر بنا مانگے اس نے اتنا دیا ہے تو وہ آپ کے مانگنے پر کتنا دے گا؟ یقین کریں اسے آپ کو اتنا سکون، تسلی، چہرے کا نور، خوشحالی سب دیکھ کر لوگ حیران رہ جائیں گے، نہ صرف حیران بلکہ آپ سے اس سب کا راز بھی پوچھیں گے۔ اور سوچیں جب آپ دوسروں کو بتائیں گے آپ کی وجہ سے اور کتنے لوگ گمراہی سے بچیں گے، وہ لوگ اور لوگوں کو بتائیں گے، اس کا کتنا ثواب ملے گا آپ کو، اس کا کتنا بڑا اجر انعام ملے گا آپ کو۔ ماشاءاللہ سورۃ البدر کی آیت نمبر 4 میں اللہ تعالیٰ پاک میں فرماتا ہے حقیقتاً ہم نے انسان کو محنت
محنت اور مشقت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اس کے بعد بھی ہم اگر یہ سوچیں کہ میں اتنی تکلیف مشقت کیوں اٹھاؤں، اگر اللہ نے آپ کی تقدیر میں لکھ دیا ہے کہ محنت کے بعد، دعاؤں کے بعد آپ کو ملنا ہے، تو کیا کریں گے؟ تہجد ایک محنت اور صبر کی نماز ہے، اس کے پاس کوئی آتا ہے۔ انشاءاللہ آنے والے ٹائم کے ساتھ آپ کے ساتھ بہت خوبصورت معزز شیئر کروں گی جو آپ کے ایمان اور یقین کو اور پختہ کرے گی، ایسی کہانی جو آپ کو بہت یقین دے گی کہ وہ بھی لوگ کبھی ناممکن کے مقام پر تھے، لیکن اللہ پاک نے ان سے محنت کروا کر، کہ اللہ پاک نے انہیں معجزے دکھانے تھے۔ اگر آپ کو بھی تہجد کا سجدہ عطا ہوا ہے تو آپ کو بھی اللہ پاک معجزہ ضرور عطا کریں گے۔ بس اللہ پر یقین رکھیں، امید رکھیں، دعاؤں کو مانگنا کبھی ترک نہ کریں۔ اگر آج اللہ نے آپ کو تہجد کا سجدہ عطا کیا ہے تو وہ انشاءاللہ بہت جلد اس کے انعامات بھی دے گا۔ میری دل سے دعا ہے اپنے تمام بہن بھائیوں کے لیے جو دل سے نماز تہجد ادا کر رہے ہیں اور اپنی من پسند چیز کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، اللہ پاک ان کو جلد قبولیت کا شرف عطا فرمائے۔ اور جو میرے بہن بھائی بیمار ہیں، پریشان ہیں، چاہے وہ کوئی بھی پریشانی ہو، اللہ پاک صحت عطا فرمائے، پریشانیاں دور فرمائے، آمین ثم آمین۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو نے آپ کی کچھ ہیلپ کی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنی بہن کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔